بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد بارک وسلم صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار یا الہ العالمین اپنے فضل و کرم سے اپنے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے اور حضور سید غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس مقدس دربار کے صدقے خاندان اعلیٰ حضرت پر اپنا خاص فضل و کرم رکھ، بالخصوص وارث علوم اعلیٰ حضرت حضور حجت الاسلام المسلمین تاج الشریعہ آقائی و نعمتی و سندی و مرشدی مفتی محمد اختر رضا خان الازہری نوری برکاتی اور تعالی اللہ بقاءہ کا سایہ چرخ اہل سنت پر اور ہم بے نواؤں ہم بے کاروں کے سروں پر یا الہ العالمین تادیر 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 سلامت رکھ۔ حضور تاج الشریعہ اطال اللہ بقاءہ کو کامل صحت مولا کریم اپنے فضل خاص عطا فرما۔ حضور کاشف القربات فائل الخیرات حضرت سیدنا حمزۃ بن المطلب رضی اللہ تعالیٰ کے وسیلہ جلیلہ سے اور اس وقت جو ہم بارگاہ غوث الثقلین غیث الکونین رضی اللہ تعالیٰ میں حاضر ہیں، وسیلہ جلیلہ سے مولا کریم حضور تاج الشریعہ قبلہ دامت برکاتہم العالیہ اطال اللہ بقاءہ کو کامل صحت عطا فرما۔ حضور اسجد میاں دامت برکاتہم العالیہ کو سلامتی صحت اور عافیت عطا فرما۔ خاندان اعلیٰ حضرت کے ہر چراغ کو مولا کریم تادیر روشن رکھ۔ ہم تمام کو فکر امام احمد رضا رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر گامزن رکھ اور عالم اسلام میں امام احمد رضا فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام کے غلبے کو ہمیشہ قائم رکھ اور آپ کی ذات مسعود سے جو تیرے اور تیرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے ناموس و عزت کا پیغام جاری ہے اور امت مسلمہ جو اس پاک دربار سے اپنے فیض کو حاصل کر رہی ہے، مولا کریم ہمیں اس سلسلے کو قائم و دائم رکھ اور ہمیں اعلیٰ حضرت کے خانوادے سے کامل محبت ہر مسلمان کو نصیب فرما، انہی کی ہدایات پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق اور کل قیامت میں امام احمد رضا خان فاضل بریلوی سرکار حجت الاسلام سرکار مفتی اعظم سرکار مفسر اعظم رضی اللہ اجمعین اور ہمارے آقا حضور تاج الشریعہ دامت برکاتہم العالیہ کی معیت میں ہم بیکاروں کو تیرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی عزت والی شفاعت عطا فرما۔ کیسے آقاؤں کا بندہ ہوں رضا، بول بالے میری سرکاروں کے واسطہ پیارے کا ایسا ہو جو سنی مرے، یوں نہ فرمائیں تیرے شاہد کہ وہ فاجر گیا، عرش پہ دھومے مچے وہ مومن صالح ملا، فرش سے ماتم اٹھے وہ طیب و طاہر گیا۔ وصلی اللہ علی آخر خلقہ و نور عرشہ محمد وعلی آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین۔